لہذا مسلمان اگر ایک کام شرکیہ نہیں کر رہے تو اس کو شرک کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ مزار پر گئے جی یہ شرک ہے، تو کیا اللہ کے مزار پہ بھی کوئی جاتا ہے معاذ اللہ؟ اگر مزار پر جانا ہی فقط شرک ہوتا تو پہلے ایک اللہ کا مزار مانے، اس پہ پہلے حاضری مان لیجئے، اور اس کے بعد پھر دوسرے مزار پہ وہ جائے تو بولیں گے بھئی یہ شرکت ہو گئی، تو اللہ کا تو معاذ اللہ کوئی مزار ہے ہی نہیں، تو پھر شرکت کیسی ہے؟ اچھا اگر یوں کہیں کہ نہیں وہاں پہ جا کے طلب ہوتی ہے، استمداد ہے، مدد طلب کی جاتی ہے، تو وہ میں نے آپ کو ابھی بتایا کہ اللہ سے اگر مدد مانگی جاتی ہے تو ذاتن ذاتی طور پہ سمجھ کے کہ اللہ کی صفت امداد ذاتی ہے، اگر ولی مدد کرے گا تو عطائی، اللہ کا لامحدود ان کی محدود، اللہ تعالیٰ کا غیر فانی ان کا فانی، فرق موجود، تو شرک کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں یہ جو مسئلہ ہے کہ مزار پر جا کر قبر کو سجدہ کرنا یہ محل نظر ہے، لیکن اس میں بھی مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات جیسے ہی کسی کو جھکا ہوا دیکھا اب وہ چاہے چوکھٹ ہی چوم رہا ہو بولتے ہیں مشرک ہو گیا کیونکہ سجدہ کر رہا ہے، تو خالی چوکھٹ چومنے والے کو کہ جھکا ہوا سر دیکھا تو فوراً ہم اس پہ شرک کا فتویٰ نہیں لگا سکتے، ورنہ تو موٹر مکینک جیسے انجن کے سامنے جھکے گا آپ بولیں گے جو سجدہ کر دیا کافر ہو گیا، ارے بھائی وہ کیسے کافر ہو گیا، وہ تو گاڑی کو دیکھنے کے لیے جھکا ہے، تو خالی جھکنا ہے تو یہ سجدے کی تعریف میں داخل نہیں ہے نا، نیت بھی تو درکار ہے، تو اس لیے اب یہ مطلب دم شرک کا فتویٰ جاری کرنا یہ غیر مناسب ہے، ہاں اگر کوئی واقعی سجدہ کر رہا ہو تو اب بھی فوراً کافر و مشرک نہیں کہہ سکتے، اس میں تفصیل ہے، سجدے دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک سجدہ تعظیمی اور ایک سجدہ عبادت، سجدہ تعظیمی کا مطلب ہوتا ہے کسی کو عظیم سمجھ کر قابل تعظیم سمجھ کر اسے سجدہ کرنا، جیسے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے بھائیوں نے سجدہ کیا تھا قرآن سے ثابت، وہ سجدہ تعظیمی اس شریعت میں جائز تھا، تو اگر کسی کو قابل تعظیم سمجھ کے اس کے سامنے جھکے تو یہ سجدہ تعظیمی کہلاتا ہے، اس کا شرعاً حکم یہ ہوتا ہے کہ اس طرح سجدہ کرنے والا گناہگار ہے، گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے، حرام فعل کا مرتکب ہے، لیکن کافر نہیں ہوتا، اور ایک ہوتا ہے کسی کو عبادت کے لائق سمجھ کر سجدہ کرنا، اسے سجدہ عبادت کہتے ہیں، جیسے ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتے ہیں اسے لائق عبادت سمجھتے ہیں اور پھر اس کے سامنے جھکتے ہیں، اس کو سجدہ عبادت کہتے ہیں، یہ اگر غیر اللہ کے سامنے کیا تو انسان کافر و مشرک ہو جائے گا۔ اب مسئلہ یہ ہوا کہ اگر ایک شخص قبر کو سجدہ کر رہا ہے، صاحب مزار کو سجدہ کر رہا ہے، ہم نے دیکھا واقعی سجدہ کر رہا ہے، تو اب یہاں پر پہلے تو یہ تعین کرنی ہوگی کہ یہ سجدہ تعظیمی کر رہا ہے یا سجدہ عبادت، اس کے بعد ہی حکم لگا سکتے ہیں نا، اگر سجدہ تعظیمی کر رہا ہے تو کافر و مشرک نہیں گنہگار، اور اگر سجدہ عبادت کر رہا ہے تو یہ کافر و مشرک ہے، تو معلوم ہوا کہ یہاں پر بھی پہلے نیت کا جاننا ضروری ہے کہ وہ کس نیت کے ساتھ سجدہ کر رہا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک کلاشن کوف ہے اور اس سے کفر اور شرک کے فتوے گولیوں کی شکل میں نکلتے ہیں، اب ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہاں پر یہ فتویٰ جاری کرنا بھی ہے، یہاں پر اس کلاشن کوف کو چلانا بھی ہے کہ نہیں چلانا، فوراً جو جھکا نظر آیا جی کافر و مشرک ہو گیا، قبر کو سجدہ کر رہا تھا، یہ غلط طریقہ ہے، مسلمان کو فوراً ہم کافر و مشرک نہیں کہہ سکتے، آپ اسے نیت دریافت کریں کہ کس نیت سے آپ کر رہے تھے، اگر وہ کہتا ہے میں سجدہ تعظیمی کر رہا تھا تو اس کو سمجھائیں پیار سے محبت سے، یہ آپ غلط کر رہے ہیں، صاحب مزار کو ہماری شریعت میں یا زندہ آدمی کو ہماری شریعت میں سجدہ کرنا حرام ہے، آپ ایسا نہ کریں، محبت سے پیار سے اس کو سمجھائیں گے، اور اگر وہ کہتا ہے کہ میں سجدہ عبادت کر رہا ہوں تو پھر وہ کافر و مشرک ہے، پھر بھی ہم اس کو محبت سے پیار سے سمجھا کر اس کو تجدید ایمان کروائیں گے تاکہ وہ مسلمان ہو جائے اور شیطان کے چنگل سے بچے، اب بلا اس کی نیت دریافت کیے فوراً اس کو کافر و مشرک کہہ دینا یہ غلط ہے، یا کوئی یوں کہے کہ جی میں تو بس نیت نہیں پوچھتا ہوں، جو ایسا جھکا ہوا نظر آئے گا اس کو کافر و مشرک کہہ دوں گا، یہ بات مناسب نہیں، میں سمجھانے کے لیے اکثر کہتا ہوں، آپ نے نماز ختم کی، ایک شخص کھڑا ہو گیا کہنے لگا آپ سب دوبارہ کلمہ پڑھیں، آپ سب مشرک ہو گئے، آپ نے کہا کیوں؟ اس نے کہا میں نے امام صاحب کو دیکھا، وہ سامنے دیوار کو سجدہ کر رہے تھے، پہلی صف امام صاحب کو سجدہ کر رہی تھی، دوسری صف پہلی صف کو سجدہ کر رہی تھی، تیسری صف دوسری صف کو سجدہ کر رہی تھی، آپ سب مشرک ہو گئے، تو کیا آپ کلمہ پڑھنا شروع کر دیں گے؟ نہیں، بلکہ اس کو کلمہ پڑھوانا شروع کر دیں گے، آپ اسے یہی کہیں گے کہ بھئی ہم بظاہر تو ایک دوسرے کے سامنے جھکے ہوئے تھے لیکن ہماری نیت تو اللہ کو سجدہ کرنے کی تھی نا،
اب وہ بولے نہیں میں تمہاری نیت کو نہیں مانتا بس تم سب مشرک ہو گئے. تو آپ درست کہہ رہے ہیں کہ وہ درست کہہ رہا ہے؟ تو کون درست کہہ رہا ہے؟ آپ درست کہہ رہے ہیں نا. تو معلوم یہ ہوا کہ اصل معاملہ نیت کا ہے. تو یہاں تو ہم نیت دریافت کریں اور صاحب مزار کے سامنے کوئی جھکا ہوا ہو تو اس سے نیت نہ پوچھیں, فوراً کافر و مشرک کہہ دیں, تو یہ درست کیسے ہو سکتا ہے؟ وہاں پر بھی یہ ہوگا کہ ہم اس سے نیت پوچھیں کہ بھائی آپ کی نیت کیا تھی؟ اگر آپ نے سجدہ تعظیمی کیا ہے تو یہ حرام ہے, توبہ کیجئے. سجدہ عبادت کیا ہے تو وہ کافر و مشرک ہے, پھر اس کو کلمہ پڑھوانے کی کوشش کریں. لہذا معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی صاحب مزار کے سامنے جھکا ہے تو یہ غلط ہے, نہیں جھکنا چاہیے تھا. لیکن اس نے اگر سجدہ کر بھی لیا تو ہم فوراً اس کو کافر و مشرک نہیں کہہ سکتے. یہ چیز بہت آپ ذہن کے اندر توجہ طلب بات ہے, ذہن میں رکھیے گا. باقی مزارات پر جا کر ایسے افعال کرنا کہ لوگ بدگمانی کا شکار ہوں اور صاحب مزار سے بدظن ہو جائیں یا مسلمانوں پر اعتراضات ان کے ذہن میں پیدا ہوں, یہ ویسے غیر مناسب ہوتا ہے. ادب یہ ہوتا ہے کہ آپ جائیے, پاؤں کی طرف سے داخل ہوں. چوکھٹ ڈھونڈنا جائز ہے, میں اس کو حرام نہیں کہہ رہا ہوں, منع نہیں کر رہا ہوں. اسی طرح محققین فقہائے اسلام نے اور وہ کہ جو مذہب اسلام کو وضاحت کے ساتھ پیش کر رہے ہیں, ایسے علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے, ادب یہ ہے کہ جب آپ قبر پہ پہنچے تو صاحب قبر سے چار قدم کے فاصلے پر کھڑے ہو جائیں, اس طریقے سے کہ آپ کا جو رخ ہے وہ صاحب قبر کے سینے کی طرف ہو یا چہرے کے سامنے اس طرح کھڑے ہو جائیں اور پیٹھ کعبۃ اللہ کی طرف ہو, یعنی کعبۃ اللہ پیٹھ کی طرف ہو اور وہ صاحب مزار سامنے ہو. اب آپ ادب سے کھڑے ہو کر قرآن پاک پڑھیں یا جو بھی آپ ذکر اذکار کرنا چاہے کریں, اور اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما, اس کو ہمارے نبی کریم کی بارگاہ میں میں اصال ثواب کرتا ہوں, انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں اور ان صاحب مزار کی بارگاہ میں اس کو قبول فرما لے. اب اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں ان صاحب مزار سے اکتساب فیض کروں تو دعا میں اس طرح اور اضافہ کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ تیرے مقبول بندے ہیں, ان کے وسیلے سے مجھے فلاں چیز عطا فرما دے. تو یہ وسیلے سے دعا مانگے, اس میں شرن کوئی حرج نہیں ہوتا ہے. تو انشاءاللہ عز و جل یہ حاضری آپ کی باادب حاضری ہوگی, کسی کو اعتراض کا موقع نہیں ملے گا. یاد رکھیے کہ عقیدت کا اظہار وہی شریعت کو محبوب ہے جو دائرہ شریعت میں ہو, اگر ہم اس سے باہر نکلیں گے تو پھر یہ عقیدت نہیں ہے, یہ جہالت میں چلی جاتی ہے اور بسا اوقات انسان کو کفر میں بھی مبتلا کر دیتی ہے. تو بہرحال آپ کی خدمت میں یہ چند میں نے معمولات عرض کیے, اسی پر آپ ہر جو مسلمانوں میں رسومات جاری ہیں ان کو آپ ان پر یہ اپلائی کر کے دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو پتہ چل جائے گا کس کام میں شرک ہے اور کس کام میں شرک نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اس آیت میں واضح طور پہ فرمایا اللہ لا الہ الا ہو, کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے اور کوئی عبادت کے لائق نہیں, اس سے شرک کی بھی نفی فرمائی اور اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت کو ثابت کر دیا.